کرونا پیک پر ہے، اس کے لیے ہم نے بڑی اچھی اکیومنٹ عملی بنائی ہے. ابھی ڈاکٹر صاحبان بھی فل اکیومنٹ ان کو مل چکے ہیں. ابھی ہمارا یہ کہ ہم نے تمام چیک پوسٹوں پر اپنی پولیس جوان کھڑے کر دیے ہیں، ان کو کٹ بھی لے کر دے دیے. ڈاکٹر صاحبان ان کے ساتھ ہے، جو بھی باہر سے بندہ آتا ہے سب سے پہلے اس کی ہم اسکریننگ کرا رہے ہیں. اس میں اگر کچھ تھوڑا بہت بھی ہمیں ایشو ہو تو فوراً اس کو ہم ہاسپٹل میں بھیجتے ہیں. تو اس کی وجہ سے ماشاء اللہ شانگلہ ابھی تک کافی حد تک بچا ہوا ہے. تھوڑا سا ہمیں ایشو آ رہے ہیں کہ باہر کے کافی لوگ اندر آ رہے ہیں جن کو کور کرنا ہمارے لیے مشکل ہے، لیکن ماشاء اللہ شانگلہ پولیس دن رات لگا کر یہ کام کر رہی ہے. تو اس کا اللہ نے ہمیں یہ رزلٹ دیا کہ شانگلہ میں ابھی تک 3 کیس سامنے آئے ہیں، تو وہ جو الگ آئسولیشن میں رکھے ہوئے ہیں، تو باقی ماشاء اللہ کافی حد تک لوگ بہتر ہیں. اور لوگ ہماری شانگلہ کی عوام ہمارے ساتھ تعاون بھی کر رہی ہے، کوئی اور عوام ہے غریب عوام ہے فل تعاون کر رہی ہے ماشاء اللہ، جس کی وجہ سے کافی حد تک اس کا ہم قابو پا چکے ہیں. تو فردر ہم اس طرح کام کر رہے ہیں کہ ماشاء اللہ فیوچر میں بھی ہم اس پر قابو کر کے اس چیز کو ہم یہاں سے بگائیں گے ان شاء اللہ. سر جی، اور بشام میں بھی منشیات پکڑے گئے تھے، اس حوالے سے منشیات کے حوالے سے عوام کو آگاہی پیغام یہ چیز بتائیں کہ چونکہ شانگلہ پولیس کرونا کے ساتھ بزی ہے، دن رات دن بدن لگی ہوئی ہے، لیکن اس کے ساتھ ہم نے کرائم کو بھی نہیں چھوڑا ہوا. ہم نے یہ منشیات پر ہماری پرائرٹی ہے، ہمارے آئی جی صاحب آر پی او صاحب کی ہمیں واضح انسٹرکشن ہے کہ آپ نے منشیات پر کام کرنا ہے. اس سلسلے میں باقاعدہ ہم نے جو فیلڈر ہیں ان پر ہم نے کام شروع کر دیا ہے. بشام سے بھی ہم نے بندے اٹھائے ہیں، الوج سے بھی اٹھائے ہیں، اور الپوری سے بھی ہم اٹھا رہے ہیں. انشاءاللہ کوشش میری یہ ہوگی کہ منشیات نام کی چیز ہماری ڈسٹرکٹ میں نہ ہو، تاکہ ہمارے یہ بچے اس لعنت سے دور ہو جائیں اور اچھی اچھی اسٹڈی کریں اور اچھی اچھی سیٹوں پر آئیں. یہ میرا خواب بھی ہے اور میری کوشش بھی ہے. انشاءاللہ اللہ نے چاہ تو عوام سے میری پرسنل ریکویسٹ ہے کہ اس میں ہمارا تعاون کریں. یہ ایسی بندوں کی آپ اگر کچھ پنائی کریں گے تو آپ اپنے ساتھ دشمنی کریں گے. ہم تو باہر کے بندے آج ہیں کل چلے جائیں گے، لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں جب تک ہوں یہ بچے میرے بچے ہیں. آج جدھر میں بیٹھا ہوں کل آپ کے بچے ادھر بیٹھیں گے، تو میری ایک خواب ہے، خواہش ہے، اللہ کرے گا وہ پوری ہو جائے گی. آج ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر ہسپتال کے طبی عملہ نے ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شانگلہ ملک اجاز کا شکریہ ادا کیا، اور انہوں نے کہا کہ شانگلہ پولیس ہر وقت فرنٹ لائن کا کردار ادا کر رہی ہے، اور اس جاری وبا میں انہوں نے ڈاکٹروں کے ساتھ یکجہتی کے لیے، ان کی حفاظت کے لیے بھی حفاظتی کٹس مہیا کر دی، جس پر ہم ڈسٹرکٹ پولیس آفیسر شانگلہ کے انتہائی مشکور ہیں. ہاں جی سر،